आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, अज़ीज़ तलबा व तालिबात, सूरतुल बक़रा दूसरा पारा आयत नंबर 172 से हम अपनी गुफ्तगू का आगाज़ कर रहे हैं। या अय्युहल्लज़ीन आमनू, ए ईमान वालो, कुलू खाओ, मिन तय्यिबाती पाक चीज़ें, मा जो रज़क़नाकुम रज़क़ अता की हैं, ना हमने, कुम तुम्हें, रज़क़नाकुम हमने तुम्हें अता की हैं, वशकुरू और शुक्र अदा करो, लिल्लाही अल्लाह ताला का, इन अगर कुन तुम हो, इय्याहु सिर्फ उसी की, ताबुदून तुम इबादत करते हो। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुलू मिन तय्यिबाति मा रज़क़नाकुम, ए ईमान वालो, खाओ पाक चीज़ें जो हमने तुम्हें अता की हैं, वशकुरू लिल्लाही और शुक्र अदा करो अल्लाह ताला का, इन कुंतुम इय्याहु ताबुदून अगर तुम सिर्फ उसी की इबादत करते हो। इससे पहले हम एक आयत मुबारका पढ़ कर आए हैं, उसके अंदर अल्लाह पाक ने तमाम इंसानों को हुक्म दिया पाक हलाल चीज़ें खाने का, तमाम इंसानों को। लेकिन यहाँ अभी जो आयत मुबारका हम पढ़ रहे हैं, इसके अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने रिज़्क़े हलाल का ही हुक्म दिया है, लेकिन यहाँ हुक्म दिया है सिर्फ अहले ईमान को। अहले ईमान को फरमाया कि तुम खाओ पाक चीज़ें जो हमने तुम्हें अता की हैं। अच्छा, यहाँ सिर्फ पाक चीज़ें खाने का हुक्म आया है, और ये हुक्म जो है वो सिर्फ और सिर्फ अहले ईमान के लिए है। साथ ही इसके साथ अल्लाह पाक ने शुक्र का भी हुक्म दे दिया और इबादत का भी हुक्म दे दिया। आयत को अगर हम थोड़ा सा गहराई में जाकर समझें तो अल्लाह पाक ने अहले ईमान को ये हुक्म क्यों दिया? जब तमाम इंसानों को ये हुक्म आ चुका है तो फिर सिर्फ अहले ईमान को हुक्म देना क्यों ज़रूरी समझा गया? क्योंकि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जब तमाम इंसानों को हुक्म दिया तो उसमें मुसलमान भी शामिल थे, उसमें गैर मुस्लिम भी शामिल थे। लेकिन जब सिर्फ अहले ईमान को हुक्म दिया तो अब इसमें गैर मुस्लिम तो शामिल नहीं हैं, सिर्फ अहले ईमान शामिल हैं। अहले ईमान को पाक चीज़ें खाने का हुक्म दिया गया है। ये इसलिए दिया गया, अल्लाह ताला फरमाता है, ऐ ईमान वालो, काफिर तो इस बात को तस्लीम नहीं करेंगे, क्योंकि जब वो अल्लाह को ही सिरे से नहीं मानते तो वो अल्लाह का हुक्म कैसे मानेंगे। ईमान वालो, तुम तो अल्लाह का हुक्म मानो, तुम तो अल्लाह के इस हुक्म के आगे सरे तस्लीम खम करो, तुम तो अल्लाह के इस हुक्म की पैरवी करो, क्योंकि जब तुम अल्लाह के इस हुक्म की पैरवी करोगे तो तुम्हें देखकर हो सकता है कि वो भी अल्लाह के इस हुक्म की पैरवी शुरू कर दें, वो भी अल्लाह के इस हुक्म के आगे सर निगूं हो जाएं। और जब तुम पाक चीज़ें खाओगे तो इससे उन्हें भी पाक चीज़ें खाने का शऊर मिलेगा। इससे एक बात हमें यह समझ में आती है कि शिर्क के बड़े गहरे असरात होते हैं। यानी एक आदमी अगर अरसा दराज से कोई चीज़ खा रहा हो और वो मुशरिक हो, आज उसने इस्लाम कबूल किया है, तो अब उसके लिए वो चीज़ छोड़ना, यकदम वो चीज़ छोड़ना बड़ा मुश्किल अमर हो जाएगा। तो अल्लाह पाक ने फरमाया, ईमान वालों, तुम पाक चीज़ें खाओ। यानी अगरचे आज तुमने इस्लाम कबूल किया है आज, तो तुम्हारे ऊपर वो जो हराम चीज़ें हैं वो खाना हराम हो गया है, वो तुम नहीं खा सकते। तुम्हारी तबीयत अगर उन चीज़ों की तरफ ललचा भी रही है तो तुम फिर भी नहीं खा सकते। या आप इसको ऐसे भी समझ लें कि एक शख्स है, वो अपने ज़माने कुफ्र के अंदर एक चीज़ ऐसी थी जो वो खाता नहीं था, आज उसे वो खाना जायज़ हो गई है, उसके लिए खाना हलाल हो गई है। वो पहले नहीं खाता था, अपने ज़माने कुफ्र के अंदर उसका कुफ्र उसे वो चीज़ खाने से मजबूर करता, ना खाने पर मजबूर करता था कि तुम इस चीज़ को नहीं खा सकते। इसकी मैं छोटी सी सादा सी मिसाल दे देता हूँ। जैसे हिंदुओं के लिए गाय का गोश्त खाना उनके नज़दीक हराम है, उनके नज़दीक नाजायज़ है, वो इसको बहुत बड़ा गुनाह समझते हैं गाय का गोश्त खाना, हत्ता कि वो तो गाय को सिर्फ ज़िबा करना भी गुनाह समझते हैं।
تو اگر کوئی ہندو آج مسلمان ہوا ہے تو اب وہ کیسے کھائے گائے کا گوشت؟ یعنی وہ اگرچہ مسلمان ہو چکا ہے لیکن اس کے اوپر جو شرک کے اثرات ہیں وہ اثرات اسے پھر مجبور کریں گے کہ نہیں نہیں، یہ تو بڑا کوئی مقدس جانور ہے، تم تو اسے نہیں کھا سکتے. تو یہ امر کافی مشکل ہو جائے گا. تو اللہ پاک نے اس لیے اہل ایمان کو بطور خاص حکم دیا کہ اے ایمان والو، تم پاکیزہ چیزیں کھاؤ، گائے کا گوشت حلال ہے، تم کھاؤ. تم کیوں وہ زمانہ کفر اور زمانہ شرک اور زمانہ جاہلیت کی بات پھر سے اپنے اوپر طاری کرتے ہو کہ نہیں میں تو اس کو نہیں کھاؤں گا؟ ہندوستان کے اندر جب اسلام آیا تو بہت سے ہندو جو تھے وہ مسلمان ہونا شروع ہوئے، تو بعض علماء نے یہ فتویٰ جاری کیا تھا کہ کوئی ہندو ہو اور وہ آج اگر اس نے اسلام قبول کیا ہے تو اس کے لیے شرط ہے، یعنی اس کا اسلام لوگوں کے نزدیک تب معتبر ہوگا جب وہ گائے کا گوشت کھائے گا، تب اس کے ایمان کا اظہار ہوگا. گائے کا گوشت کھانا ایمان کا اظہار ہے. تو یہ بات سمجھنا اب ذرا آسان ہو گئی ہوگی کہ اللہ تعالیٰ نے اہل ایمان کو یہ کیوں حکم دیا اسپیشلی بطور خاص مخاطب کر کے، اے ایمان والو تم کھاؤ پاکیزہ چیزیں، ما رزقناکم، جو ہم نے تمہیں عطا کی ہیں. یعنی کہ تم اللہ کے امر کو تسلیم کرو. تمہارا عقل کیا کہتا ہے، شعور کیا کہتا ہے، دماغ کیا کہتا ہے، تمہاری طبیعت کیا مانتی ہے، تمہارا مزاج کیا مانتا ہے، اپنے مزاج کو، طبیعت کو، شعور کو، اپنے خیالات و نظریات کو آج چھوڑ دو. اب تمہارے لیے لازم ہو گیا ہے کہ تم اللہ کے حکم کے آگے سر تسلیم خم کرو. اس نے جو تمہارے لیے حلال کر دیا ہے اسے حلال جانو، اس نے تمہارے لیے جو حرام کر دیا ہے اسے حرام جانو، اور وشکرو، شکر ادا کیا کرو، للہ، اللہ تعالیٰ کا، ان کنتم ایاہ تعبدون، اگر تم صرف اسی کی عبادت کرتے ہو. وہی بات جو میں آپ کو سمجھا رہا تھا، وہی بات آگے آیت کے آخری حصے کے اندر آ گئی کہ اگر تم اس کو معبود مانتے ہو تو اس کے ہر حلت کے حکم کو بھی مانو اور حرمت کے حکم کو بھی مانو. یعنی اب تم نے یہ فیصلہ نہیں کرنا کہ ہمارے لیے حلال کیا ہے اور ہمارے لیے حرام کیا ہے، ہمارے لیے صحیح کیا ہے، ہمارے لیے غلط کیا ہے، ہمارے لیے جائز کیا ہے، ہمارے لیے ناجائز کیا ہے. تمہارے ہر جائز کا فیصلہ اللہ فرمائے گا، تمہارے ہر ناجائز کا فیصلہ اللہ فرمائے گا. جواز، عدم جواز اور حلت اور حرمت کے سارے اختیارات تم سونپ دو کس کو؟ اللہ تعالیٰ کو. اس کے حلال کو حلال جانو، اس کے حرام کو حرام جانو. تو اللہ پاک نے فرمایا اگر تم معبود اسے مانتے ہو تو پھر شکر ادا کرنے کا یہی ذریعہ ہے کہ جس چیز کو اس نے تمہیں عطا کر دیا ہے، عطا کرنے کا مطلب کیا ہے؟ تمہارے لیے حلال کر دیا ہے. جس چیز کو اللہ نے تمہارے لیے حلال کر دیا ہے اس سے اب تمہیں گھن نہیں آنی چاہیے، اس سے اب تمہیں کوئی تمہاری طبیعت کے اوپر بوجھ نہیں آنا چاہیے، کوئی ملال نہیں آنا چاہیے، تمہاری طبیعت کے اوپر کسی قسم کا کوئی رنج نہیں آنا چاہیے کہ یہ چیز میں کیوں کھاؤں، میں تو نہیں کھاتا تھا. بھئی تم نہیں کھاتے تھے، اب تمہیں کھانی ہوگی کیونکہ تم نے اللہ کا حکم مان لیا ہے، تم نے اللہ کی عبادت شروع کر دی ہے. اس سے اگلی آیت کے اندر اللہ رب العالمین نے آیت نمبر 173 کے اندر یہ سارا مضمون تفصیل کے ساتھ بیان کر دیا ہے کہ تمہارے لیے حرام کیا کیا ہے. تو جو اللہ نے تمہارے لیے حرام کیا ہے تم نے صرف اسے چھوڑنا ہے، جس کو حلال کیا ہے تم نے اسے حلال جاننا ہے، اسے کھانا ہے. دیکھیے گا سورہ بقرہ کی آیت نمبر 173 کو، انما، بے شک، حرم، حرام کیا، علیکم، تم پر، المیتۃ، مردار. یہ جو انما شروع میں آیا ہے اس سے مراد ہے صرف، یعنی اسے کلمہ حصر کہا جاتا ہے. حصر کا مطلب کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ زور دے کر فرما رہا ہے کہ تم پر صرف یہ چیزیں حرام ہیں. 4 چیزیں ہیں جن کے حرام ہونے کا اللہ تعالیٰ بیان فرما رہا ہے. اور یہ جو آیت مبارکہ ہے جو میں ابھی آپ کے سامنے پڑھ رہا ہوں، قرآن مجید کے اندر یہ 4 مقامات پر یہ ایک ہی آیت آئی ہے، بار بار 4 مقامات پر آئی ہے. اللہ پاک فرماتا ہے تم پر حرام کیا ہے اللہ تعالیٰ نے، کس کس کو حرام کیا ہے؟ المیتۃ، مردار، والدم، خون،
वलहम अलखिंजीर और सूर का गोश्त, वमा उहिल्ला बिही लिगैरिल्लाह, वमा और वो जानवर जो उहिल्ला बुलंद किया गया हो, बिही जिस पर, लिगैरिल्लाही अल्लाह के सिवा किसी और का नाम, यानी वो जानवर जिस पर पुकारा गया हो, जिस पर लिया गया हो, जिस पर बुलंद किया गया हो अल्लाह के गैर का नाम। अब ये 4 चीजें हैं, मैं तफसील के अंदर जाता हूं, आप आयत का मुकम्मल तर्जुमा सुन लीजिए पहले। फमा निद तुर्रा, पस जो मजबूर हो जाए, गैरा बागिन वो सरकश ना हो, वला आदिन और ना हद से बढ़ने वाला हो, फला इस्मा अलैहि तो उस पर कोई गुनाह नहीं है, इन्ना बेशक अल्लाह अल्लाह गफूरुन बहुत बख्शने वाला है, रहीमुन बहुत रहम फरमाने वाला है। जो मजबूर हो जाए, फमा निद तुर्रा गैरा बागिन वला आदिन फला इस्मा अलैहि, तो जो मजबूर हो जाए इस हाल में कि वो सरकश भी ना हो और वो हद से बढ़ने वाला भी ना हो, तो उस पर बकदरे ज़रूरत खा लेने में कोई गुनाह नहीं है। यानी ये जो 4 चीज़ें हराम की गई हैं, अगर किसी आदमी को मजबूर कर दिया गया हो इन्हीं 4 चीज़ों में से कोई चीज़ खाने पर, जो मजबूर कर दिया गया हो तो उसके लिए बकदरे ज़रूरत, यानी एक इंसान है उसको इस हद तक मजबूर कर दिया गया कि वो अपनी उसकी जो जान है वो बचाना मुश्किल हो गया है, तो जान बचाने के लिए सिर्फ इतनी मिकदार में वो खा सकता है कि जिससे उसकी जान बच जाए। वो अल्लाह के अहकामात की सरकशी करने वाला भी ना हो और वो अल्लाह ताला के अहकामात से हद से बढ़ने वाला भी ना हो, यानी वो इतनी मिकदार में भी नहीं खाएगा कि जो उसकी मजबूरी से ज़ायद है, उतनी मिकदार में खाएगा जितनी उसकी मजबूरी है, उससे ज़ायद वो नहीं खाएगा, तो उस पर कोई गुनाह नहीं है। बेशक अल्लाह ताला बख्शने वाला है, रहम फरमाने वाला है, ऐसे शख्स को अल्लाह ताला मुआफ़ फरमा देगा। अब इन 4 चीज़ों की तफसील सुन लीजिए। एक है अल-मैता, मुर्दार। मुर्दार का मतलब यह है कि वो जानवर जिसको या तो सिरे से ज़िबा ही ना किया गया हो, या ज़िबा तो किया गया हो लेकिन उसे किसी गैर मुस्लिम ने ज़िबा किया हो, किसी काफिर ने ज़िबा किया हो, या शरी तरीक़ों के ख़िलाफ़ ज़िबा किया हो, या वो खुद ब खुद मर गया हो, या उसे मार दिया गया हो, वो हलाक कर दिया गया हो, बुलंदी से गिर के, पहाड़ी से गिर के वो मर गया हो, किसी बीमारी से मर गया हो, उसको ज़िबा ना किया गया हो, उसके ऊपर अल्लाह का नाम ना लिया गया हो, तो ये है अल-मैता, मुर्दार, मरा हुआ जानवर जो मर गया है बगैर ज़िबा की। वद्दमा और जारी खून, खून भी नापाक चीज़ है। अच्छा, वो खून के जब जानवर ज़िबा किया जाता है तो उसकी रगों से जो खून बहता है वो बहने वाला खून नापाक है। ज़िबा कर दिया गया, ज़िबा करने के बाद कुछ खून जो है वो रगों में ठहर गया, गोश्त में ठहर गया, वो नापाक नहीं है, नापाक है वो बहने वाला खून। अच्छा, वैसे जो खून है मुतलकन खून के बारे में यह बताया जाता है कि वो एक नापाक चीज़ है, नजस चीज़ है। वलहमल खिंजीरी और सूर का गोश्त, लहम का माना है गोश्त, खिंजीर का माना सूर, सूर का गोश्त। ये 3 चीज़ें आप समझ चुके होंगे। अब ये चौथी चीज़ है जिसको समझना बहुत ज़रूरी है और जिसके ऊपर बड़ा कलाम किया गया, जिसके ऊपर लोगों ने एक गलत तसव्वुर भी कायम कर लिया और इसके ऊपर बड़ी मिसकॉन्सेप्शन का लोग शिकार हो गए। वमा उहिल्ला बिही लिगैरिल्लाह, वो जानवर जिस पर ज़िबा के वक़्त गैरुल्लाह का नाम बुलंद किया गया हो, वो जानवर भी हराम है। अब इससे मुराद क्या है, पहले ज़रा ये समझ लें। गलतफहमी वाली बात मैं बाद में आपकी खिदमत में रखता हूँ। इससे मुराद है वो कुफार, वो मुशरिकीन जो अपने बुतों के नामों पर जानवरों को तलफ करते थे, उनको हलाक करते थे बुतों के नामों पर। मसलन जब वो किसी जानवर को तलफ करते, उसको हलाक करते, तो वो ये आवाज़ बुलंद पुकारते बिस्मिल लाती वल उज़्ज़ा, वो कहते कि हम इस जानवर को मार रहे हैं, इसको हलाक कर रहे हैं लात और उज़्ज़ा के नाम पर। तो वो उनकी इबादत की गरज से उन जानवरों को तलफ करते, उन्हें हलाक करते, इबादत की नीयत से।
اور اپنے جھوٹے بتوں اور معبودوں کو خدا مان کر وہ اپنے معبودوں کی عبادت کی نیت سے، اپنے معبودوں کی تعظیم کی نیت سے، اپنے معبودوں کا تقرب حاصل کرنے کے لیے، اپنے معبودوں، جھوٹے معبودوں کی نزدیکی حاصل کرنے کے لیے وہ یہ کام کرتے تھے۔ اب بعض لوگوں نے اس کو مسلمانوں کے اوپر بھی تھوپ دیا ہے، اس آیت مبارکہ کے اس ترجمے کو چسپاں کر دیا ہے اس آیت کو بعض مسلمانوں پر بھی، اور بعض لوگ جو ہیں نام نہاد قسم کے علماء حضرات، وہ اس آیت مبارکہ سے یہ مطلب اخذ کرتے ہیں کہ اگر کسی بکرے کو، کسی جانور کو ذبح کیا گیا ہو اللہ کا نام لے کر، اس کے اوپر اللہ کا نام بلند کیا گیا ہو، بسم اللہ اللہ اکبر بھی پڑھا گیا ہو، لیکن نیت کی گئی ہو ایصال ثواب کی، وہ کہتے ہیں کہ یہ بکرا بھی حرام ہو گیا، کیونکہ اس کے اوپر ایصال ثواب کی نیت آ گئی ہے، کسی کو ثواب پہنچانے کی نیت آ گئی ہے۔ تو اگر کسی کو ثواب پہنچانے کی نیت سے بھی کوئی بکرا ذبح کر دیا گیا ہے تو وہ بھی حرام ہو گیا ہے۔ بعض لوگ اس آیت کا غلط مطلب اخذ کر لیتے ہیں، جو کہ کسی بھی صورت میں، نہ ظاہری صورت میں، نہ باطنی صورت میں، نہ معنوی صورت میں کوئی مشابہت نہیں پائی جاتی ایک مسلمان اور ایک کافر کے اس طرز عمل میں۔ مثلا کسی مسلمان نے اگر بکرا ذبح کیا ہے اور اس نے نیت یہ کر دی ہے کہ میں اس کو اپنے باپ کے ایصال ثواب کے لیے ذبح کر رہا ہوں، تو ذبح کے وقت تو نام باپ کا نہیں لیا گیا یا کسی اللہ کے ولی کا نام نہیں لیا گیا۔ مثلا 11ویں شریف والے بزرگ، ہمارے بہت بڑے پیر حضرت غوث اعظم شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، ان کی روح کو ایصال ثواب کے لیے، حضرت داتا گنج بخش الحجویری رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی روح کے ایصال ثواب کے لیے، حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی روح کے ایصال ثواب کے لیے اگر کوئی جانور ذبح کیا گیا ہے، مثلا یہ کہا گیا کہ یہ جانور حضرت خواجہ غریب نواز کے نام کا ہے، داتا صاحب کے نام کا ہے، یہ جانور حضور غوث پاک کے نام کا ہے، تو اس نے جب یہ لفظ ادا کی اپنی زبان سے کہ یہ جانور حضور غوث پاک کے نام کا ہے، تو لفظ تو اس نے یہ بولے، لیکن ان لفظوں سے اس کی مراد کیا تھی؟ وہ کیا حضور غوث پاک کو معاذ اللہ معبود مانتا ہے؟ حضرت داتا صاحب کو وہ خدا مانتا ہے؟ حضرت خواجہ غریب نواز کو وہ خدا مانتا ہے؟ کوئی جاہل سے جاہل، ان پڑھ سے ان پڑھ مسلمان بھی ہو تو وہ اولیاء کرام کو اللہ تعالیٰ کا بندہ مانتا ہے، اللہ تعالیٰ کا ولی مانتا ہے، اللہ تعالیٰ کا دوست مانتا ہے۔ وہ ان اولیاء کرام کو خدا نہیں مانتا، ان کو خدا یا معبود تسلیم نہیں کرتا یا ان کی عبادت کی نیت نہیں کرتا، وہ ایصال ثواب کی نیت کرتا ہے کہ ان بزرگوں کو ایصال ثواب پہنچے۔ تو اس نے یہ جب لفظ ادا کیے ہیں کہ یہ جانور، یہ بکرا، یہ مرغا، یہ بھینس یا یہ گائے یا یہ بکرا یہ حضور غوث پاک کا نام کا ہے، تو اس نے حضور غوث پاک کا نام لے کر عبادت کی نیت تو نہیں کی حضور غوث پاک کی۔ تو جب عبادت کی نیت نہیں کی، ایصال ثواب کی نیت کی ہے، تو اس کے لفظوں کو تو ہم نہیں دیکھیں گے، صرف لفظوں کو تو نہیں دیکھیں گے، ہم اس کی مراد دیکھیں گے، اس کی نیت کو دیکھیں گے، اس کے قلب کے ارادے کو دیکھیں گے کہ اس کا قلبی ارادہ تو ایصال ثواب کا ہے۔ ہاں ایک بات اور سمجھ لیجئے کہ کوئی بھی نادان سے نادان مسلمان ہی کیوں نہ ہو، سادہ سے سادہ مسلمان ہی کیوں نہ ہو، کوئی دور دراز دیہات کا رہنے والا ہی مسلمان کیوں نہ ہو، وہ اجڑ ہی کیوں نہ ہو، جاہل ہی کیوں نہ ہو، گنوار ہی کیوں نہ ہو، جب ذبح کرے گا تو ذبح کرتے وقت کیا وہ یہ کہے گا بِاسْمِ غوث الاعظم، بِاسْمِ داتا صاحب، بِاسْمِ خواجہ غریب نواز؟ کوئی جاہل سے جاہل مسلمان بھی ہو جب وہ جانور کو ذبح کرے گا تو یہی پڑھے گا بسم اللہ اللہ اکبر۔ تو جو اس نے لفظ بولا اس کے اوپر کسی اللہ کے ولی کا یا اپنے ماں باپ کا یا اپنے دادا کا یا اپنے نانا کا یا اپنی خالہ کا یا کسی یا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی پوری امت کا یا امت مرحومہ کا یا امت مسلمہ کا یا گزشتہ ساری امتوں کا جو اس نے لفظ بولا ہے، اس سے مراد اس کی یہ ہے، اس سے نیت یہ ہے کہ ان کا ثواب حضور کی ساری امت کو پہنچے، اس کا ثواب انبیاء کرام کو پہنچے، اس کا ثواب حضور نبی کریم رؤوف
و رحیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کو پہنچے، حضور کے صحابہ کو پہنچے، حضور کی آل کو پہنچے، حضور کی امت کے نیک اولیاء صالحین کو پہنچے، تو یہ ہرگز ایسا جانور حرام نہیں کہیں گے، اس کو ہم حلال ہی کہیں گے، اور اس کی نیت کا اعتبار کریں گے کہ اس کی نیت تو یہی تھی کہ ایصال ثواب ہو جائے، اس کا ثواب ہو جائے، اس کا ثواب اولیاء کرام کی روحوں کو پہنچ جائے۔ تو ثواب پہنچانا تو کوئی غلط بات نہیں ہے۔ اللہ تعالی ہمیں قرآن مجید کی اس آیت کا صحیح فہم اور صحیح شعور عطا فرمائے۔ میں نے کوشش کی ہے کہ آسان اور سادہ لفظوں میں آپ کے سامنے اس آیت کا پورا مضمون کھول کے رکھ دوں۔ 4 چیزیں حرام کی گئی ہیں، ایک مردار ہے، ایک خون ہے، ایک سور کا گوشت ہے، اور ایک وہ جانور ہے جس کے اوپر ذبح کے وقت اللہ کے علاوہ کسی اور کا نام بلند کیا گیا ہو۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔